बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, हर मुसलमान इबादत करता है इसलिए कि अल्लाह ताला उससे राज़ी रहे और अल्लाह ताला की रज़ा से बंदे को जन्नत नसीब हो, और जन्नत में अल्लाह ताला जन्नत की आसाइशें नसीब करे इंसान को। और जन्नत की आसाइशों में से एक आसाइश जन्नत की हूर है, वो भी हर बंदे की, हर मुसलमान की तलब होती है। तो हूरों की जो सरदार होती है, आज हम उसकी वाक़िया आप लोगों को सुनाने जा रहे हैं। हूरों का क्या कोई सरदार भी होता है? जी हाँ, हूरों का सरदार भी होता है। उस सरदार की दर्दनाक दास्तान भी आज आप लोगों को सुनाने जा रहे हैं। आज की जो वीडियो हमारे भाई ने मेहनत और काविशों से बनाया है, आज हम आप लोगों को इस वीडियो में हूरों की सरदार की दर्दनाक दास्तान सुनाने जा रहे हैं। तो चलिए आइए आज की वीडियो की जानिब बढ़ के देखते हैं कि हूरों की सरदार की क्या दर्दनाक दास्तान है। आइए अपनी वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, बहैसियत मुसलमान हमारा ईमान और अकीदा है कि अल्लाह पाक ने नेक लोगों के लिए जन्नत और गुनाहगारों के लिए जहन्नम को पैदा फरमाया। लोग नेक हों या गुनाहगार, हर इंसान ख्वाहिश करता है कि मरने के बाद इसको जन्नत मिल जाए, क्योंकि जन्नत एक इंतहाई खूबसूरत जगह है जहाँ ना कोई फिक्र होगी और ना कोई परेशानी होगी, खुशियाँ और राहत होंगी। जन्नत में जिंदगी है और मौत कभी नहीं, और वहाँ पर खुशियाँ हैं और गम नहीं। ये हमारे रब का वादा है। लेकिन जन्नत में पलने वाली, जन्नत में रहने वाली एक ऐसी हूर का वाक़या आपको सुनाने लगे हैं, जो रहती तो जन्नत में है मगर फिर भी अज़ियत की जिंदगी गुजार रही है, परेशान हाल है और गमज़दा है, रोती रहती है और रो रो कर अपने आप को हलकान कर दिया है। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करने का मकसद ये है कि मुसलमानों में जन्नत में जाने का ज़ौक़ शौक़ पैदा हो सके। मेराज की शब थी और सारा आलम बाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के खैर मकदम के लिए मौजूद था। उम्मीदों के हुजूम से गुजरते हुए आलम मलाकूत का मुआयना फरमाया, और फिर जब गश्त के लिए बाग़ फिरदौस की तरफ बढ़े तो मरहबा कहने के लिए हर तरफ हूरो गिलमान की सफ़ें मौजूद थीं। फिराती हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम कदम कदम पर हम रिकाब थे। जन्नत की सैर करते हुए एक मकाम से गुजर रहे थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की चश्मे अक़दस एक गमगीन हूर पर पड़ी, जो एक दरख्त की टहनी थामे हुए रो रही थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को बड़ा ताज्जुब हुआ और हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से फरमाया कि दरियाफ्त करो, ये हूर क्यों रो रही है? जन्नत के ऐशो आराम में उसे कौन सा गम लाहिक हो गया है? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इससे करीब होकर पूछा, क्या तुझे मालूम नहीं कि सुल्तान कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जन्नत में तशरीफ फरमा है? जवाब दिया कि मालूम है। जब तो गमगीन फरियादियों की तरह अपना हाल बना रखा है कि उनकी निगाह रहमत मेरे ऊपर पड़े और वो मेरा हाल दरियाफ्त करें। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुझे मुबारक हो, उन्होंने तेरा हाल दरियाफ्त करने के लिए भेजा है। जवाब के इंतजार में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सवारी रुकी हुई है। उन्होंने अपनी आंखों के आंसू आंचल में जज़्ब करते हुए कहा कि सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को मैं अपने गम की दर्द अंगेज कहानी खुद सुनाऊंगी। बार याब होने की इजाज़त मिलते ही वो हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर हाजिर हुई और झुककर सलाम अर्ज किया और अपनी सरगज़िश्त सुनाना शुरू किया। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि इसने जन्नत की हूरों में मुझे हुस्न व जमाल की मलका बनाया। आठों जन्नतों में मेरी तलत व ज़ेबाई का कोई हरीफ नहीं। अगर मैं बेनिकाब हो जाऊं तो देखने वालों की आंखें खैरा हो जाएं और जन्नत में दोपहर का उजाला फैल जाए। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, एक दिन का वाक़या है कि अचानक मेरे दिल में ख्याल गुजरा कि क़यामत के दिन सारी हूरें किसी न किसी बंदा मकबूल के हवाले की जाएंगी। आलमे इलाही में मेरा भी कोई जोड़ा ज़रूर मुकर्रर होगा कि जिसकी रफ़ाकत में मुझे दायमी ज़िंदगी गुजारनी है। ये ख्याल आगे बढ़ते बढ़ते एक आरज़ू की सूरत के अंदर तब्दील हो गया, यहाँ तक कि जन्नत की एक खुशगवार सहर के वक्त मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में ये इल्तिजा पेश की, इलाहुल आलमीन, तेरी नेमत व एहसान के आगे मेरी पेशानी हमेशा के लिए खम रहेगी कि तूने मुझे हुस्न की बेमिसाल खिलकतों से सरफराज किया। इलाहुल आलमीन, मुद्दत से एक आरज़ू सीने में मचल रही है कि अरसा क़यामत में अपने जिस बंदा मुकर्रब के हवाले तू मुझे करेगा
ذرا اس کی ایک جھلک مجھے بھی دکھلا دے، کم از کم یہ تو دیکھ لوں کہ میرا جوڑا کیسا ہوگا۔ رحمتوں کا دربار جوش پر تھا، میری یہ التجا قبول ہو گئی اور حکم ہوا کہ سامنے جو آئینہ رکھا ہے اسے ایک نظر دیکھ لے، اس پر تیرے جوڑے کی جھلک نظر آئے گی۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں ارمان اور شوق میں ڈوبی ہوئی آئینے کی طرف بڑھی اور میرے قدم خوشی سے زمین پر نہیں پڑ رہے تھے کہ آج عالم جاوید کے محبوب ترین ساتھی کو دیکھنے کے لیے جا رہی ہوں۔ جو ہی نگاہ اٹھائی تو دل پر ایک بجلی گری اور آرزوؤں کا سارا خرمن جل گیا۔ دل کو کسی کروٹ چین نہیں ہے، ہمیشہ اس غم میں سلگتی رہتی ہوں کہ ایک بد شکل سیاہ فام اور وحشت ناک چہرے کے ساتھ میرا کیوں کر نباہ ہو سکے گا، جبکہ اس کے تصور سے طبیعت کو دہشت ہونے لگتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم زیر لب مسکرائے اور دریافت فرمایا کہ اپنے جوڑے کا جو سراپا تو نے آئینے میں دیکھا ہے میرے سامنے بھی بیان کرو۔ اس نے ٹھنڈی آہ بھر کر کہا کہ سر سے پاؤں تک مجسم سیاہی، خوفناک اندھیرا، چھوٹی چھوٹی آنکھیں اور موٹے موٹے ہونٹ، چوڑے دانت اور چپٹی ناک اور تنگو تاریک پیشانی ہے۔ قد و قامت میں بھی بالکل بے ڈنگا، چشمہ نور میں نکھری ہوئی چاندنی اور گلے لالا کی بہاروں کے ساتھ اس وحشت ناک مجسم کا پیوند کیوں کر جوڑا جا سکتا ہے؟ جب وہ اپنی ذات کی بات ختم کر چکی تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سر اٹھایا اور آنکھیں غیرت جلال سے سرخ ہو گئی تھی تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے شان بے نیازی کے ساتھ ارشاد فرمایا، تو نے جو سراپا بیان کیا وہ تو میرے پیارے بلال کا ہے، ایک عاشق سراپا، ایک مومن وفاکش اور کائنات کے ایک گوہر نیاب کو پا کر تو غم نصیبی کا شکوہ کر رہی ہے۔ کہ تجھے معلوم نہیں کہ بلال میرا عاشق مجسم ہے، میں نے اپنی پلکوں کی سائے میں اسے پناہ کی جگہ دی ہے، اور سن لے میرا بلال بارگاہ یزدانی میں تقرب کی اس مسند امتیاز پر فائز ہے کہ فردائے قیامت میں اس کے جسم کی سیاہی حوران خلد کے رخساروں پر تل بنا کر تقسیم کر دی جائے گی۔ آتش کدہ عشق میں وہ نکھرا ہوا سونا جس نے محبت کی شیفتگی میں دونوں جہاں سے منہ پھیر لیا، وہ حسن مجرد کا تماشائی ہے۔ فردوس کا حسن وہ کیوں کر خاطر میں لائے؟ چنانچہ اپنے جلووں کی زیبائی پر تو غرور نہ کر، ہو سکتا ہے کہ جس دن 70,000 نقاب الٹ کر تو بلال کے سامنے آئے میرا بلال تجھے پسند ہی نہ کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد سن کر وہ اپنے جذبات میں قابو نہ رکھ سکے اور طلعت جمال کا سارا خمار اتر گیا اور اضطراب شوق میں چیخ پڑی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میری معذرت قبول کیجیے، میرے غم کا بوجھ اتر گیا۔ وہی سیاہ فام بلال مجھے پسند ہے اور میں اپنی خوش نصیبی پر نازا ہوں کہ سلطان کونین کا پروردہ نظر میرے حصے میں آیا۔ قیامت کے دن اسی سراپے کے ساتھ بلال کو اپنی آنکھوں میں بٹھانا چاہتی ہوں۔ چنانچہ اس کی معذرت کو قبول کیا گیا اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دعائیں دیتے ہوئے آگے بڑھ گئے۔ پیارے دوستو، عشق کارساز اور تیری دعائی ایک سیاہ فام غلام کو اتنا بڑھایا کہ کونین کے سر کا تاج بنا دیا۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ تو بڑی توحید کی باتیں کرتے ہیں، تو آپ کو اتنی بڑی مار کیوں پڑی ہے؟ تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تم بھی تو بازار جا کر برتن خریدنے سے پہلے اسے بجا کر دیکھتے ہو کہ مٹی صحیح طرح سے لگی ہے یا نہیں۔ اللہ نے بھی مجھے آزمایا تھا اور اس کے بعد یہی وہ غلام تھا کہ جس کا رنگ بھی کالا تھا اور موٹے موٹے ہونٹ تھے، جس کے بارے میں اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب میں جنت میں جا رہا تھا اور مجھے معراج کرائی گئی تو آگے آگے کسی کے چلنے کی آہٹ سنائی دے رہی تھی۔ میں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ جواب ملا کہ یہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب واپس آ گئے تو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ تم کون سا عمل کرتے ہو اور کون سا کام کرتے ہو کہ جس کی بنا پر تم جنت کے اندر میرے آگے آگے چل رہے تھے؟ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے بتایا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ ہی نے تو بتایا تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا بتایا تھا؟ تو حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ ہی نے تو فرمایا تھا کہ ہر وقت باوضو رہنا، تو میں ہر وقت وضو کی حالت میں رہتا ہوں، اور جب بھی میں بے وضو ہوتا ہوں تو اسی وقت نیا وضو کر لیتا ہوں، اور جب وضو کرتا ہوں تو تب 2 رکعت نماز پڑھ لیتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، اس حکایت سے ہمیں یہ پتہ چلا
کہ اگر ہم بھی بلندی درجات چاہتے ہیں اور ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ زمین پر رہتے ہوئے ہماری قدموں کے آہٹیں بھی جنت کے اندر سنائی دے، تو ہمیں چاہیے کہ ہر وقت باوضو رہیں۔ اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص باوضو فوت ہوتا ہے تو قیامت کے دن اس کو شہیدوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہمیشہ باوضو رہنے اور جنت میں داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ہمارے ویڈیوز پسند آ رہے ہوں گے، تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے ویڈیوز کو لائک، کمنٹس اینڈ شیئر کیا کریں، کیونکہ آپ لوگوں کے لائک اینڈ کمنٹس سے ہمیں بہت حوصلہ ملتا ہے۔ ملتے ہیں ایک ایسی ہی دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔